عباسی صاحب یہ احتساب کا عمل وہ یہ کہہ رہے ہیں بار بار تیز ہو رہا ہے حکومت کا تو میں دیکھ رہا ہوں نہ ہم نے کوئی سازش کرنی ہے حکومت ان کو ہے ملی ہوئی ہے ہم ان کے خلاف کبھی سازش حکومت لینے کے لیے نہیں کریں گے جو انہوں نے کیا اس طرح پلان نہیں بنائیں گے ہم جو بات ہوں گی پارلیمنٹ میں ضرور اپوز کریں گے یہاں اپوز کریں گے لیکن حکومت گرانے میں کوئی سازش نہیں کریں گے نمبر ون دوسرا یہ کہتے ہیں کہ کتنی مجھے عجیب بات لگی ہے دورانی صاحب کی کہ کہتے ہیں کہ جو احتساب ہے احتساب آپ کے ساتھ وہ وزیر بیٹھے ہیں وہ آپ کی جماعت جو ہے حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے وہ آپ پہ الزام لگا رہی ہے یہ آپ کے فرسٹ کزن ہیں جنہوں نے کل آپ کے اوپر الزام لگایا ہے ان دونوں کے بارے میں تو احتساب کی کوئی دور دور بھی بات نہیں یا تو آپ یہ فیصلہ آج کریں کہ جو وہ بات کرتے ہیں آپ کے ضرورت مند ہوتی ہے تو آپ کی پارٹی کی طرف سے آتا یہ سارے کل تو بیان ہی کرتے ہیں ان کے خلاف ہم ایکشن لیں